بسم الله الرحمن الرحيم بلو ألف با با تا فا فا جيم حا خا دال رال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين غين فا فا قاف قاف
كاف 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 لام لام ميم نون واو واو ها همزة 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 يا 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 معزز سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی آپ لوگوں نے حروف تہجی کی مشق بچوں سے سماعت کی کہ کس طریقے سے حروف تہجی پڑھا جاتا ہے نکالا جاتا ہے. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ حضرات بھی اسی طریقے سے حروف کی مشق کریں, اور ویڈیو اچھا لگے تو اسے دوسروں تک پہنچائیں. اور ابھی تک ابھی آپ نے اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو قادری اسٹور منہو کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں اور گھنٹی کو بجا دیں تاکہ اسی طریقے کی ویڈیو آپ تک جلد پہنچے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.